ادب کا لایا مقام آیا زہِ مقدر یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے قدم قدم پر پہنچنا در پر تو کہنا کا سلام لیجیے غلام آیا پھر کہنا ترپتے سے چھوڑ آئی میں بلاوے کے منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا یا نہ شام آیا دعا جو نکلی تھی دل سے پلٹ کے مقبول ہو کے آئی وہ جذبہ جس میں ترپ تھی سچی وہ جذبہ آخر کو کام آیا زہِ مقدر حضور حق سے سلام آیا یا پایا مایا جھکاؤ نظری بچھاؤ پل کی ادب کا